अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। पाकिस्तान की सियासत में कब क्या और कैसे हो जाए ये पेशगोई करना दुनिया का मुश्किल तरीन काम है। 9 मई के काबिल मज़म्मत वाक़यात ने पाकिस्तान की सियासत यकसर तब्दील कर दी। पाकिस्तान के सबसे मकबूल सियासी जमात देखते ही देखते बिखर गई। एक के बाद एक रहनुमा ने पार्टी को खैरबाद कह दिया और ये सिलसिला आज भी जारी है। और अब एक माह से भी कम अरसे में PTI के साबिक सेक्रेटरी जनरल जहांगीर खान तरीन की क़यादत पे इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के नाम से आज एक नई सियासी क़ुव्वत ने जन्म भी ले लिया, जिसमें मां सिवाय चंद के बेशतर PTI के साबिक रहनुमा और अरकान असम्बली शामिल हैं। आज इस पार्टी का बाकायदा ऐलान हो गया और यूं जहांगीर तरीन और PTI मुनहरिफीन पर मुश्तमिल एक ताज़ा दम नई सियासी क़ुव्वत सियासी मैदान में उतर गई। आज इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस में जहांगीर तरीन का कहना था कि इस वक्त पाकिस्तान को ऐसी क़यादत की ज़रूरत है जो सियासी और समाजी तक़सीम को ख़त्म करे और कौम को उम्मीद का कौमी बयानिया दिए। हम पार्टी जो कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जहांगीर खान तरीन की इसकी तश्कील में बड़ा हिस्सा लिया। इमरान खान के साबिक दस्ते रास्त ओन चौधरी ने, जो कि इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, रहनुमा हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के। क्या कहा जा रहा है ओन चौधरी साहब कि ये तो PTI है, बस इसने एक नए नाम से जन्म ले लिया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया कामरान भाई। देखिए कामरान भाई, हमारी ये जो तरीन साहब का आपको पता है एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड और उनका एक सक्सेसफुल बिज़नेस हिस्ट्री और उसके को देखते हुए आपको पता है उनकी जद्दोजहद जो थी PTI में, और उन्होंने दिन रात एक करके इस जमात को ऑर्गेनाइज़ किया। और इसको आप ऐसे ले सकते हैं कि उनको बहुत लोगों ने अप्रोच किया, इसी जमात के लोगों ने अप्रोच किया। अपने पुराने जो लोग थे जिनको इन्होंने ज्वाइन कराया था इस जमात में, उन्होंने कहा कि जी आप ऐसे नहीं हो सकता कि आप सियासत से दूर हो जाएं, और अपने जो लाइक माइंडेड लोग हैं जिनको आप लेके आए थे इस जमात में, आप उनको इकट्ठा करें और आप एक नई जमात बनाएं। तो आप इस तरह ले लें कि ये एक वही लोग जिनको तरीन साहब इकट्ठा करके इस जमात में लेके आए थे और अपनी गारंटी पे लेके आए थे और उनको लुक आफ्टर करते थे, उनकी सियासी जो भी प्रॉब्लम्स होती थी उनको सॉल्व करते थे, और उन्हीं की वजह से ये जो हुकूमत में आई तहरीक इंसाफ और उन्हीं की मेहनत की वजह से पंजाब में और मरकज़ में उनकी हुकूमत बनी। तो इसी के आगे रखते हुए मैं कहना चाहूँगा कि इन्हीं लोगों ने तरीन साहब को हौसला दिया, तरीन साहब को हिम्मत दी, तरीन साहब ने इस फ़ैसले पे आए, और इसमें बहुत मेहरबानी है हमारे जो पुराने दोस्त हैं आमिर कियानी साहब और अलीम ख़ान साहब, उनकी भी बहुत मेहनतें हैं तहरीक इंसाफ के लिए। आमिर साहब जो हैं वो 30 साल पुराने फाउंडर मेंबर हैं, इमरान इस्माइल भाई वो भी फाउंडर मेंबर हैं, अली जैदी भाई देखें आप, वो भी हमारे पुराने मेंबर फाउंडर मेंबर्स में से हैं, पुराने दोस्तों में से हैं। चले ये तो सही है और चौधरी साहब, मगर एक बात है कि सही है, जहांगीर तरीन साहब का अपना एक बेदाग सियासी किरदार है, उनकी अपनी एक क्रेडिबिलिटी है, यकीनी तौर पे एक उनका मजबूत इमेज है, ये सब अपनी जगह पर है। ये आपने इतने शख्सियात के नाम लिए, ये सब अपनी जगह पर है, मगर ये तासुर तो एक है ना, एक परसेप्शन है जो काउंट करता है। और हमेशा पाकिस्तान में होता है कि ऐसे दौर के अंदर एक नई सियासी जमात जो पुरानी वाली सियासी जमात जो बड़ी जमात होती है वो गायब हो जाती है, उसकी जगह उसका एक फॉरवर्ड ब्लॉक सामने आता है जिसको कि किंग्स पार्टी के नाम से पहचाना जाता है। उसकी पहचान किंग्स पार्टी होती है। जो भी है ये नया ग्रुप जो है, आप मीडिया में देख लें, आप गुफ्तगू में देख लें, इसको किंग्स पार्टी ही कहा जा रहा है। इस तासुर को कैसे ज़ाहिर करेंगे आप? देखिए कामरान भाई, आप इसको ऐसा कोई नाम, ये तो ठीक है हर ख़बर में आ जाती है ये बात। आप देखें कि तरीन साहब का जो भी पॉलिटिकल करियर था, जो भी तहरीक इंसाफ के लिए जद्दोजहद थी, अगर इसको कोई किंग्स पार्टी कहना चाह रहा है तो मेरा नहीं ख्याल। देखें ये वो लोग, मैं आपसे पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि इलेक्टेबल्स हैं और बड़ी तादाद के साउथ पंजाब के लोग हैं, इसके में वेस्ट पंजाब के लोग हैं। मैं आपको एक लंबी फहरिस्त है जो लोग जो हैं हमें राब्ते में हैं और जो हमसे रब्ता कर रहे हैं, और ये तो अभी शुरुआत है। आप आहिस्ता आहिस्ता आगे देखिएगा कि इंशाल्लाह ये हमारा एक ऐसा हरावल दस्ता होंगे और इस पार्टी को ऑर्गेनाइज़ करेंगे हम, और इस पार्टी को जो है वो आगे लेके जाएंगे, और पाकिस्तान की सियासी जो स्ट्रक्चर होगा, जो आइंदा आने वाला जो इलेक्शन होगा पाकिस्तान की तारीख़ में, उसमें हमारा एक अहम रोल होगा इंशाल्लाह। और ये वो लोग जो अपने अपने हल्कों में, तो ये जो अहम रोल होगा ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। चले जो भी पार्टी हो, बहरहाल जमहूरियत है, उसमें अगर अवाम आपको वोट दें, मगर आप क्या कहेंगे अवाम से कि
آپ کو کیوں ووٹ دیں؟ 3 بڑی جماعتیں ہوں گی جو ابھی ہمیں نظر آ رہا ہے، پتہ نہیں آج کی پی ٹی آئی کس حالت میں ہوگی، لیکن ایک آپ کی جماعت ہوگی، ایک نون لیگ ہوگی، ایک پاکستان پیپلز پارٹی ہوگی، 3 جماعتوں کا مقابلہ ہوگا نا، تو آپ کیا ووٹرز سے کہیں گے کہ آپ کو کیوں ووٹ دیا جائے، آپ کی استحکام پاکستان پارٹی کو کیوں ووٹ دیا جائے؟ اپنے ووٹر سے کیوں کہیں گے، آپ کیا کہیں گے کہ آپ نون لیگ کو نہ دیں، آپ پیپلز پارٹی کو نہ دیں، آپ ہمیں ووٹ دیں؟ کیا پچ ہوگی، کیا نظریہ ہوگا، کیا آپ کی پہچان ہوگی؟ دیکھیں کامران بھائی، 2 چیزیں میں آپ کی سے ریکویسٹ کروں گا، میں بتانا چاہوں گا عوام کو، اپنی قوم کو، اپنے ملک کے باشعور لوگوں کو۔ دیکھیں کامران بھائی، جو سیاسی ماحول پچھلے 1 سال میں یا چند دنوں میں ہوا پاکستان میں، ہم قطعاً ایسی سیاست کے قائل نہیں ہیں، نہ انتشار کی، نہ انتقام کی۔ ہم لوگ تو سوچتے بھی نہیں کہ ہم کسی کے گھر پہ اٹیک کر دیں، اور کسی ہمارے جو قائد ہیں جناح ہاؤس پہ اٹیک کر دیں، تو ہم کسی اس سیاست کی نظر نہیں ہوں گے۔ ہم چاہتے ہیں ہم لوگ مل کے کام کریں، ایون اگر اپوزیشن اور حکومت مل کے کام کریں تو۔ رہی بات سیاسی جماعتوں کی، اگر ہماری، اور اس میں بالکل یہ پاسبل ہے کہ ہم ان کے ساتھ اپنی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں، اور ان کے جو اچھے ہمارے کینڈیڈیٹ ہوں گے، ہم ان کے ساتھ ایک انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ اپنا الیکشن لڑیں اور ہم کامیاب ہوں۔ اور ہم ان کے ساتھ قطعاً ایسا کوئی نہیں ہے کہ ہم کسی کے خلاف بات کریں۔ ہمیں اب کرنی ہے پاکستان کے لیے کام کرنا ہے۔ ہم نے اس جو لیگ پولنگ ہے اور یہ جو الزامات ہیں، اس سیاست سے باہر نکلنا ہے، نفرت کی سیاست سے باہر نکلنا ہے، پاکستان کا سوچنا ہے کامران بھائی۔ پاکستان کے ساتھ جو پچھلے 1 سال میں جیسی نفرت کی سیاست پیدا کر دی گئی ہے کہ کبھی ایسے بھائی اصل میں یہ ہے کہ ابھی تو یہ الیکشن کا سال ہے نا، یہ ابھی اگلے 3 مہینے میں الیکشن کی تیاریاں شروع ہونی ہیں، اور ساری جمہوریتوں میں جماعتیں جو ہیں وہ اپنا نظریہ، اپنا پروگرام، اپنا منشور، اپنی پہچان کے ذریعے آگے آتی ہیں۔ وہ بتاتی ہیں کہ فلاں جماعت جو ہے یہ اس لیے ہم اس لیے بہتر ہیں۔ اب یہ جو آپ کی جماعت ہے، اس میں ترین صاحب نے پوری زندگی نواز شریف کی، ان کی پارٹی کی، نون لیگ کی بڑی ٹکا کے مخالفت کی ہے، ہر لحاظ سے مخالفت کی ہے، بھرپور ان کے خلاف متحرک رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے خلاف ان کے اپنے جذبات ہیں، ان کے خیالات ہیں۔ آپ کی تمام لیڈرشپ کے پیپلز پارٹی کے بارے میں علی زیدی صاحب کی گفتگو سنیں، آپ دوسرے تمام اپنے ساتھیوں کی، تو ابھی آپ اس میدان میں اتریں گے تو یہ تو نہیں کہیں گے کہ آپ مرضی ہے آپ کی، ہمیں دیں ووٹ یا پیپلز پارٹی کو دیں یا نون لیگ کو دیں، سب اچھا ہی اچھا ہے۔ آپ کو باقاعدہ مقابلہ کرنا ہوگا نا، باقاعدہ پلان کرنا ہوگا اس کے لیے۔ جی کامران بھائی، میں آپ کو عرض کرتا چلوں کہ ہم بالکل اپنی پارٹی کا منشور عوام کے آگے لائیں گے۔ ہم اپنا جو ہمارا پلان ہے، جو ہمارا پروگرام ہے، ہم اس کے لیے اپنی حلقوں میں جائیں گے، وہ لے کر جائیں گے۔ اپنا جو پارٹی کا سٹرکچر ہے، جو ہم آگے عوام کو ریلیف دینا چاہیں گے، ہم اوبویسلی اپنے ایک نظریے پہ کام کریں گے، اپنے ایک ویژن پہ کام کریں گے۔ جو جہانگیر صاحب نے اتنا ایکسپیرینس ہے ان کا زراعت میں، ان کا ایکسپیرینس ہے انڈسٹری میں، تو ہم اپنے قطعاً ایسا نہیں ہوگا کہ ہم ایسا کہیں کہ ہم اگر کہیں ووٹ مانگنے، اوبویس سی بات ہے ہماری ایک پارٹی کی کوئی جیسے آپ کہہ لیں کہ ہمارا سٹرکچر جو بنے گا، ہماری پارٹی کا جو ہم نے جس اس پہ جانا ہے ووٹ لینے کے لیے، تو وہ اوبویسلی ہم لے کے آئیں گے اپنا منشور۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنا منشور نہ لائیں اور ہم کہیں کہ ہم سب مل کے، ہم جو ایسی انڈرسٹینڈنگ ضرور پیدا کریں گے کہ جس سے ہم لوگ اپنے جو ہمارے الیکٹیبلز ہیں ہم ان کو جتوائیں، ہم ان کو لے کے اسمبلی میں آئیں، تاکہ ہم آئندہ ایک ایسی سیاست کو فروغ دیں جو کہ ایک نفرت کی سیاست نہ ہو، جس میں دیکھیں آپ نے بھی ماحول دیکھا ہے جو اسمبلی میں بن چکا تھا، آپ نے باہر بھی دیکھا جو ماحول بن چکا تھا۔ میں قطعاً اس چیز پہ نہیں کہتا کہ ہم کسی کی کوئی بی ٹیم بنیں گے یا کوئی سی ٹیم بنیں گے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہم مل جل کر پاکستان کو آگے لے کے جائیں۔ ہم اس نفرت کی سیاست کو چھوڑیں۔ یہ تو ایک بڑا سخت مقابلہ ہوتا ہے، الیکشن کا مطلب ہی مقابلہ ہوتا ہے، سخت مقابلہ ہوتا ہے۔ ساری زندگی پیپلز پارٹی نے نون لیگ کا زبردست مقابلہ کیا ہے، ہر لحاظ سے مقابلہ کیا ہے، ہر لحاظ سے اس کو اپنے آپ کو بہتر ثابت کیا ہے، ان کو گرانے کی کوشش کی ہے۔ نون لیگ نے اسی طرح سے پیپلز پارٹی کا مقابلہ کیا ہے، ان کو گرانے کی کوشش کی ہے۔ آپ لوگوں نے ان دونوں کا مقابلہ کیا ہے۔ اب یہ الیکشن میں باہم شیر و شکر تو نہیں ہو سکتے نا، یہ کوئی کانسیپٹ ہی آؤٹ ہے بالکل ہی۔ بالکل ہم اپنی جو ہماری حیثیت ہے، جو ہماری پہچان ہے، ہم اس کو بتائیں گے، ہم اپنا ویژن لے کے آئیں گے، ہم اپنی پارٹی کا منشور لے کے آئیں گے، اور ہم قطعاً ایسا نہیں کہیں گے کہ ہم دیکھیں ہم نہیں چاہتے کہ ہم کسی کے اوپر گند ڈال کر اور کسی کو انڈرمائن کر کے یا کسی کے اوپر یہ نفرت کی سیاست کریں، لیکن آپ
کی بات کو میں آگے بڑھاتے ہوئے یہ ضرور کہوں گا کہ ہم سب سے پہلے یہ چاہتے ہیں کہ ہم اچھے طریقے سے اس الیکٹورل جو ہے ہمارا پروسیس اس کو پورا کریں. ہم لوگ تمام پارٹیز جو ہیں بالکل الیکشن تو لڑنا ہے, سب نے الیکشن لڑنا ہے اور سب نے اپنا اپنا حلقے میں ووٹ مانگنے ہیں اور اپنے منشور کو سامنے رکھ کے ووٹ مانگنا ہے, اپنے پلان کو سامنے رکھ کے ووٹ مانگنا ہے. تو اس سے ہم بالکل نہیں بھاگیں گے, الیکشن لڑے ہیں, ابھی بھی لڑیں گے. بہت شکریہ, بہت شکریہ.